اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پروگرام فطرس میں حاضر خدمت ہے۔ اگر آپ ہماری آواز سماعت فرما رہے ہیں تو ضرور کال کر سکتے ہیں اور اپنی آواز کو بین الحرمین کربلا مقدسہ تک پہنچا سکتے ہیں۔ مومنین سے گزارش ہے کہ اگر کربلا مقدسہ کے لائیو مناظر دیکھنے ہیں، ان کی زیارت کرنے ہیں، تو ہمارے فیس بک اور یوٹیوب پر رابطہ کریں، وہاں سے فطرس میں لائیو نظریات، لائیو مناظر بھی ٹیلی کاسٹ کیے جائیں گے۔ یہاں صرف ہم آپ کی آواز لے سکتے ہیں۔ اربعین کا موقع ہے اور اربعین کے موقع پر یقیناً تمام کے تمام مومنین کربلا کے لیے بیتاب ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جی، آپ کی آواز کربلا مقدسہ بین الحرمین میں ہے، مولا سے توسل کیجئے اور زیارت کا شرف حاصل کیجئے۔ السلام علیکم یا نبی اللہ، السلام علیکم والا علی بن حسین والا اولاد حسین والا حسین، السلام علیکم علی بن حسین والا اولاد حسین والا تاب حسین، السلام علیکم والا علی بن حسین والا اولاد حسین والا شاب حسین، السلام علیکم امام المؤمنین، السلام علیکم خاتم تجدید مسائل عالمین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اے مولا عبدالفضل عباد، اے مولا، سب سے پہلے دستگاہ میں یہی فریاد، جملہ مومنین، تمام صغیرہ و کبیرہ آل محمد، اے مولا، جو دلادن علی قدر ریجنات فرما دیئے، اے مولا، جو مقروض جناب مسلم کے سکن کے قرد کو ادا فرمائیے، اے مولا، جو نابینا ہے ان کی آنکھوں میں جناب حلی کے سکن میں روشنی عطا فرمائیے، اے مولا، جو مومنات ہمارے درمیان سے گزر چکے بطور خاص ہمارے والدین اور تمام عزیز و غرام گنانا صغیرہ و قبیرہ کو بخش کے بعد اسلام میں جگہ عنایت فرمائیے، اے مولا، ہمیں اپنے چار اپنے بچوں کے ساتھ کر بھلا نصیب فرمائیے، مولا، ہمارے شہر، مولا، اہل جس کو طاقت دی، میرے مولا، ان کو نماز الہی، اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے اور کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ لائن بھی موجود ہے، شمائلہ سومرو صاحبہ، عرفان سید اور ایک اور مومن ہے، ابریحا زہرا صاحبہ، شاہ حسن صاحب، عرفان سید صاحب، شبستہ ابو تراب صاحبہ، اور ایک اور مومن ہے جو کہ دعا گو ہے، فرزند نرینہ کے لیے، اللہ ان کو فرزند نرینہ عطا فرمائے، عرفان سید صاحب ہے، حاطف ہادی صاحب ہے، اور دیگر جو مومنین اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہے، اللہ تمام مومنین کی حوائج کو برآوردہ فرمائے اور انشاءاللہ کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ جو بھی حوائج ہے، اللہ حوائج کو برآوردہ فرمائے اور انشاءاللہ کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام،
جی بسم اللہ، آپ کی آواز کربلا مقدسہ بین الحرمین میں ہے، مولا کے سامنے اپنی ضروری دعائیں پیش کیجیے. بسم اللہ. معذرت چاہتے ہیں، آپ کی آواز ہم تک موصول نہیں ہو رہی. اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے اور کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے انشاءاللہ. لائن پہ موجود ہے حاطف ہادی صاحب، شمائلہ سومرو صاحبہ. اللہ ان مومنین کی بھی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضور، آپ کی آواز بین الحرمین کربلا مقدسہ کی فضاؤں میں گونج رہی ہے. مولا کی خدمت میں اپنی دعاؤں کو پیش کیجیے اور زیارت پڑھنے کا شرف حاصل کیجیے. جزاک اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. السلام علیک یا ابا عبداللہ و علی الارواح التي حلت بفنائک. علیکم منی سلام اللہ ابدا ما بقیت و بقی اللیل والنہار ولا جعلہ اللہ الآخر المہدی احد منی زیارتکم. السلام علی الحسین وعلى علي بن الحسين وعلى اولاد الحسين وعلى اصحاب الحسين. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مولا سے دعا ہے، مولا اس سال تو پہنچ نہیں سکے اربعین کے لیے کربلا، مولا نیکسٹ سال. اور ہر دفعہ وہ تمام مومنین و مومنات جو پہنچ نہیں سکے کسی وجہ سے، مولا ہم سب دنیا میں جہاں کہیں بھی ہیں، ہم آسمان تلے اپنے گھروں پہ چھت پہ جا کے امام کو سلام کر رہے ہیں. مولا ہمارا سلام قبول کیجئے مولا. الہی آمین. مولا کے چاہنے والے جہاں کہیں بھی پریشان، ان کی جان و مال عزت و آبرو کی حفاظت فرمائیں. الہی آمین. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. بہت شکریہ عزیزان، بہت شکریہ. مولا آپ کو سلامت رکھے، اللہ آپ کی جو بھی حوائج ہے ان کو برآوردہ فرمائے اور انشاءاللہ اپنے فیملی سمیت کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے. مولا کے حفظ و امان میں رہے انشاءاللہ. لائن پہ موجود ہے حسن جان بنگش علوی، شبستہ ابو تراب، ابریح زہرا، شمیلہ سمرو، شاہ حسن. اللہ ان مومنین کی بھی دعاؤں کو مستجاب فرمائے انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی بھائی صاحب، آپ کی آواز بین الحرمین کربلا مقدسہ میں ہے، مولا سے مناجات کیجیے اور زیارت پڑھنے کا شرف حاصل کیجیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ امیر المومنین. السلام علیکم ابا عبداللہ حسین علیہ السلام. السلام علیکم اولاد الحسین علیہ السلام. السلام علیکم یا ابو الفضل عباس ابن امیر المومنین. السلام علیکم اصحاب الحسین علیہ السلام. السلام علیکم شہداء کربلا. مولا آپ کو واسطہ امام رضا کا، مولا امام رضا کا پسہ لیں. مولا معصوم قوم میں امام رضا، مولا سجاد کے صدقے میں میری ہر تکلیف دور کریں. الہی مولا نظر کرم کریں. مولا عباس کے صدقے. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. مولا آپ کی جو بھی حوائج ہے ان کو برآوردہ فرمائے، جو بھی تکالیف ہے ان کو رفع اور دفع فرمائے اور انشاءاللہ کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے. الہی آمین. لائن پہ موجود ہے شاکر حسین صاحب اور شبستہ ابو تراب صاحبہ.
عرفان سید صاحب، ابریہ زہرا صاحبہ، شبس تابو تراب صاحبہ، راشد مہدی صاحب، اللہ ان مومنین کی بھی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ مولا علی علیہ السلام مدد۔ بسم اللہ کیجئے، مولا کے حضور سلام پیش کیجئے، آپ کی آواز بین الحرمین میں ہے۔ یا مولا، جو زائرین آپ کی بارگاہ میں آنا چاہتے ہیں، تمام کی دعاؤں کو قبول فرما اور آسانیاں پیدا فرما۔ الہی آمین۔ آپ صرف بھی التماس ہے کہ ہمارے لیے دعا کریں کہ کافی سارے زائرین جی نہیں آ رہے پاکستان میں۔ بالکل دعا گو ہے آپ کی طرف سے، انشاءاللہ زیارت کے فرائض بھی انجام دیے جائیں گے۔ مولا آپ کو سلامت رکھے، اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے، اور جلد از جلد اپنے فیملی سمیت کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ الہی آمین۔ لائن پہ موجود ہے روما خان صاحبہ، شمائلہ سومرو صاحبہ، ملک بلال صاحب، شاکر حسین صاحب، راشد مہدی صاحب، شمائلہ سومرو صاحبہ، عرفان سید صاحب، سیدہ فاطمہ صاحبہ، اور اس کے علاوہ اے بی لطیف صاحب، اللہ ان کو جلد از جلد کربلا بلائے، شاہ حسن صاحب، شمائلہ سومرو صاحبہ فرما رہے ہیں مولا ہمارے سب بچوں کو نیک بنائے۔ الہی آمین۔ لمبی زندگی عطا فرمائے۔ الہی آمین۔ اور اس کے علاوہ ایک بچہ ہے، اللہ ان کو اچھے اخلاق اور اچھے عادات عطا فرمائے۔ شبس تابو تراب صاحبہ، سیدہ فاطمہ صاحبہ فرما رہے ہیں دعا کرنا بھائی، مولا مجھے کربلا شام ایران بلائے، اللہ ان کو زیارات عطبات علیات سے، عطبات علیات کی زیارت کرنے کی توفیق عطا فرمائے انشاءاللہ۔ روما خان صاحبہ ہے، اور اس کے علاوہ کائنات عرفان صاحب، ایم اسماعیل صاحب ہے، اللہ ان کو فرزند نرین صالح عطا فرمائے انشاءاللہ۔ زہرا رباب صاحبہ ہے، دانش علی سولنگی صاحب ہے، سیدہ فاطمہ صاحبہ ہے، اور اس کے علاوہ شبس تابو تراب صاحبہ، روما خان صاحبہ، حق سرکار کے نام سے ایک مومن کی آئی ڈی ہے، اللہ ان تمام مومنین کی دلی حوائج کو برآوردہ فرمائے انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ الحمدللہ، آپ کی دعائیں ہیں، مولا آپ کو سلامت رکھے، آپ کی آواز بین الحرمین کربلا مقدسہ میں ہے، زیارت پڑھنے کا شرف، اور اپنی دعاؤں کو مولا کے حضور پیش کیجیے۔ محنت کا السلام علیکم عبداللہ، السلام علیکم اللہ، السلام علیکم المؤمنین، السلام علیکم سید الوسین، السلام علی الحسین ولی علی الحسین ولی علی الحسین ولی اصحاب الحسین، السلام علیکم ابو الفضل عباس ابن امیر المؤمنین، السلام علیکم جمیع شہداء کربلا حضرت اللہ برکات، پروردگار جلد سے جلد مولا جلد سے جلد اپنے دربار میں حاضری کی شرف بخشیں، تمام میرے گھر والوں کو حاضری کی شرف، جتنے مومنین حضرین زیارت کے لیے گئے تمام سب کو زیارت مقبول افساد اپنے اوتار ہو، خیر آفیر ساتھ اپنے لوٹا دیں، پروردگار جہاں جہاں میں مومنین ہے تمام سب کو اپنی حفظ امان میں رکھنا، پروردگار جو بھی حج زیارت مشتاق جس جلد ان کو زیارت اشرف بخشیں، پروردگار پاکستان کے مومنین کی پہچان تمام سب کی پریشانی کو دور کر، پروردگار
روزگار ہے ان کے روزگار میں ترقی وسط عطا فرما، ہر مومن معاملات کے شرعی حاجات کو پورا کر دے، پروردگار ہم کو جلد سے جلد جہاد کا شرف بخشے، مولا اپنے دربار میں حاضری کا شرف بخشے، تمام تمام بچوں بھائیوں تمام سب کو دیے زمانے کاروبار اور برکت ترقی دے وسط عطا الہی آمین۔ السلام علیکم، السلام یا رب، بسم اللہ، السلام علی الحسین وعلى آل ابن الحسین وعلى اولاد الحسین وعلى اطفال، السلام علیکم الفضل عباس نامی لو، اے میرے مولا، اے میرے ماجد مولا، سب آپ کے روبرو کھڑے ہو کر زیارت کرنے کا شرف آپ کا مرسی آپ کے ذریعے کے سامنے پڑھوں، میرے آپ کے مصائب آپ کے ذریعے کے سامنے پڑھوں۔ ہم لوگ آپ کے بہت ممنون بہت مشکور ہیں کہ آپ لوگوں نے انتظام کیا، آوازوں آتے ہیں مولا حسین، آپ لوگوں کو آباد رکھے، ہم آپ کے مشکور ہیں کہ آپ نے دعائیں فرمائی اور اس پروگرام کو چار چاند کر دیا، مولا آپ لوگوں کو سلامت رکھے، اللہ آپ کی جتنی بھی ہوائج ہیں ان کو برآوردہ فرمائے اور کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے، اللہ آپ لوگوں کو خوش رکھے ہمیشہ انشاءاللہ۔ لائن پہ موجود ہیں امتیاز حسین خاص خیلی صاحب، کائنات عرفان، شابستہ ابو تراب، رزمی زہرا، ابریحا زہرا، اے بی لطیف، شمیلہ سومرو، اللہ تمام مومنین کی دعاؤں کو مستجاب فرمائے انشاءاللہ۔ سلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ ہلو جی، السلام علیکم، السلام علیکم یا باب عبداللہ، السلام علیکم ابن رسول اللہ، السلام علیکم ابن امیر المؤمنین اور ابن سید الوسینا، السلام علیکم یا ابن فاطمہ الزہراء سیدۃ النساء العالمین، السلام علیکم یا سار اللہ ابن سار والوتر الماتور، السلام علیک وعلى الارواح التي علت بفنائک علیکم منی جمیعا سلام اللہ ابدا ما بقیت و بقی اللیل والنہار، السلام علی الحسین وعلى آل ابن حسین وعلى اولاد حسین، اللہم صلی اللہ علیہ وسلم۔ مولا آپ کے اس توسل کو قبول و منظور فرمائے اور انشاءاللہ کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ لائن پہ موجود ہیں امتیاز حسین خاص خیلی، عالم علی، سید نصرت، رزمی زہرا، شابستہ ابو تراب، شمیلہ سومرو اور ان کے علاوہ اعجاز، غمگین، علی نقی، اللہ ان مومنین کی بھی دعاؤں کو مستجاب فرمائے انشاءاللہ۔ صدیقہ زیدی صاحبہ، سید حسین صاحب جو کہ دعا فرما رہے ہیں کہ اللہ ان کو زیارت نصیب فرمائے، الہی آمین۔ سلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علیکم یا باب الحسین، السلام علیکم یا جد الحسین، السلام علیکم یا ابا فضل العباس علم بردار، السلام علیکم یا باب الحوائج مولا غازی عباس۔ ہماری دعا ہے کہ تمام زائرین جو انتظار میں ہیں مولا اپنی بارگاہ میں تمام زائرین کو جلد از جلد بلائے، الہی زیارت کا شرف ہمیں
آپ سے التماس ہے کہ آپ بھی بہن اور ہر بہن تشریف فرمائیں، ہمارے لیے دعا کریں کہ مولا غازی عباس تمام زائرین کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اور جو زائرین خواہش مند ہیں راستے میں ہیں جلد از جلد کربلا پہنچیں، اور مولا الہی آمین. اللہ آپ کو بھی جلد از جلد کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے، مولا آپ کو سلامت رکھے، اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے انشاءاللہ. لائن پہ موجود ہے تنویر عباس صاحب، فرماتے ہیں کہ مولا ہمیں شفا، بیمار ہے اللہ ان کو شفا کلی عطا فرمائے. تصور عباس صاحب ان کے والد کو اللہ صحت کاملہ عطا فرمائے، نظامی خالد غیور امروہی نقوی، ذاکر زوار فدا حسین، سید عرفان زیدی صاحب، اور فرماتے ہیں کہ زکی علی شہین فاطمہ، مولا ان کو بھی زیارت امام حسین علیہ السلام نصیب فرمائے، شبستہ ابو تراب صاحبہ، امتیاز حسین خاص خیلی صاحب، امتیاز حسین خاص خیلی کی بھی کچھ مشکلات ہیں، اللہ مشکلات کو دور فرمائے، شمائلہ سومرو صاحبہ کے حوائج ہے، حاجتوں کو حاجتوں کی روائی عطا فرمائے انشاءاللہ. اور اس کے علاوہ سجاد رضا زیدی صاحب ہے، اور اس کے علاوہ رزم زہرا صاحبہ ہے، سدرۃ المنتہا، اور حق سرکار کے نام سے ایک مومن ہے، زوبی زیدی صاحبہ ہے، پی کے آئی ڈی ہے، ان کی بھی اللہ جو جو بھی پریشانی ہے ان کو رفع اور دفع فرمائے انشاءاللہ. اور ایک مومن جو کہ واٹس ایپ پہ ہمیں میسج کر رہے ہیں التماس دعا کے لیے، فار زکا فیملی ڈنمارک، ڈنمارک سے ہے، اللہ زکا فیملی کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اور انشاءاللہ ان کی جو بھی پریشانیاں ان کو رفع اور دفع فرمائے. اور ان کی سسٹر بیمار ہے، اللہ ان کو صحت کاملہ عطا فرمائے بحق حضرت سکینہ بنت الحسین علیہ السلام. اللہ جو جو بھی مومن ان پریشانیوں میں ہیں، پریشانیوں کو رفع اور دفع فرمائے انشاءاللہ. اور اس کے علاوہ صدیقہ زیدی صاحبہ ہے، فرحہ وسیم صاحبہ، اور اس کے علاوہ سید نصرت صاحب ہے، کائنات عرفان صاحبہ، سید صدف علی باقری، فاطمہ ربانی صاحبہ، غیور امروہی نقوی صاحب. اللہ تمام مومنین کی دعاؤں کو مستجاب فرمائے، حجت خدا کے ظہور کے لیے دعا گو ہے. اللہم عجل لولیک الفرج. حسین